ہم اول و ہم آخر و ہم ظاہر و ہم باطن، ہم عابد و ہم معبود و معبود علی بود، آمرد سرفراز کے اندر شب معراج، یا احمد مختار یکے بود علی بود، یا احمد مختار یکے در ہر دو جہاں مقصود و مقصود علی بود، نظام الدین حیات اور کہ گوید بندہ شاہم، والیکن کمبر اورا کمینا جگدا باشد، امام حق سے باشد کہ برکندو در خیبر، نبی گفتس کے با حیدر نگے بانت خدا باشد، نبی کائنات خیر النساء حسین حسن مصطفیٰ علی، حیدر کی عطا پہ حل عطا شاہد ہے، شمشیر زنی پہ لا فتح شاہد ہے، کعبے کی ولادت کے محمد ہیں گواہ، مسجد کی شہادت کا خدا شاہد ہے، علی شاہ عالم علی شاہ عالم،
زمین آسمان کرسی بہو مش Thank you.